پر کیا گزرے گا جناب اسپیکر؟ اور پھر جناب اسپیکر آپ بعد میں بات کریں، آپ نے رولنگ دے دیں جو کل پروگرام وزیر اعظم پاکستان، دیکھیں وزیر اعظم پاکستان، آپ بھی وزیر اعظم رہ چکے ہیں، شہباز شریف وہاں موجود تھے، آپ بھی تشریف فرما تھے، اور ہمارے دیگر وزراء بھی تھے، اسد محمود صاحب بھی وہاں تھے، یہ علماء بھی وہاں موجود تھے، ان کی موجودگی میں جو بے حیائی وہاں ہوئی جناب اسپیکر، جو ڈانس وہاں ہوا، نوجوان لڑکیوں کو، ویاپاری بچوں کو لا کر، کیا یہ ڈائمنڈ جوبلی کا حصہ ہے؟ کیا اس طریقے سے ہم پاکستان میں ترقی کر سکتے ہیں اپنے بچوں کو اپنے سامنے ڈانس کراتے ہوئے؟ جناب اسپیکر یہ چیزیں نہیں ہونے چاہیے، اور یہ جناب اسپیکر توجہ چاہیے جناب اسپیکر، جناب اسپیکر پروگرامات کا مخالف نہیں ہے، لیکن وہاں آپ سابق وزیر اعظم ہیں، اس وقت اسپیکر ہیں، آپ محترم شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان موجود ہیں، وزراء ہیں، دیگر افراد وہاں موجود، خواتین بھی موجود تھی، آپ یقین کریں اللہ حاضر و ناظر ہے، جس وقت یہ شو شروع ہوا، ثقافتی شو، میں نے اپنے ٹوپی کو نیچے رکھ کے آنکھوں پہ ہاتھ اس طرح ڈال کے میں بیٹھا رہا، آخر تک دیکھ نہیں سکا۔ جناب اسپیکر یہ چیزیں جو ہے، آپ قوم کو کیا، آپ اپنے بچیوں کو کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ پورے پاکستان ہی، پوری دنیا سے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ مرکزی پروگرام تھا، مرکزی حکومت کی طرف سے پروگرام تھا اور لائیو چل رہا تھا۔ جناب اسپیکر اس پر سوچنا چاہیے، میں اس پر شدید احتجاج کرتا ہوں، اور میں حکومت کے علم میں لانا چاہتا ہوں، میں شہباز، جناب محترم شہباز شریف صاحب مد ظلہ العالی کو شکریہ، یہ ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام میں اس طرح کے پروگرامات کا کوئی گنجائش نہیں ہے۔ شکریہ، ہمارا آئین اسلامی ہے اور یہ ملک اسلامی ہے، ہم اس ملک کو اسلامی فلاحی ریاست بنانا چاہتے ہیں، ہم یہاں بے حیائی کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنا چاہتے ہیں۔ جناب